अच्छा, कुर्बानी किस पर वाजिब है, किस पर वाजिब नहीं? एक मोटी सी बात आपके सामने अर्ज कर दूं। ये जो हम कसाई बुलाते हैं जानवर ज़िबा करने, ठीक, इसमें एक बड़ी गलती हो जाए तो इसलिए जो हमारे भाई कर रहे हैं या करवा रहे हैं वो खास तौर पर इस चीज को मद्देनजर रखें। कहफ वक्फ कुर्बानी और वक्फ कुर्बानी क्या है? कुर्बानी से जो हमें सबक मिलता है वो ये मिलता है कि हमने अपनी अकल के ऊपर फैसले नहीं करने बल्कि अल्लाह के हुक्म के ऊपर फैसले करने हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये सवाल नहीं किया, ए अल्लाह मेरे बच्चे का क्या जुर्म है, मैं क्यों ज़िबा कर दूं? या बच्चे ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम जिनकी पुष्ट से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आना था, उन्होंने ये सवाल नहीं किया, अब्बा जान मैंने किसी को कत्ल कर दिया है, मैंने कहीं धमाका कर दिया है, ये किस जुर्म में मुझे ज़िबा किया जा रहा है? ये माशाल्लाह अल्लाह ताला काम ले रहे हैं हमारे भाई इब्राहिम साहब से भी। पूरे पाकिस्तान में जहाँ जहाँ ज़रूरत है गोश्त भी अल्लाह ताला इनकी बरकत से अल्लाह ने एक वसीला बनाया हुआ है। वक्फ कुर्बानी का माना ये है कि उस कुर्बानी का गोश्त सदका हो। मैं आपके तवज्जुह से अर्ज करना चाहता हूँ, कुर्बानी नाम जानवर के गले पर छुरी चलाने का है। आपने जानवर के गले पर छुरी चलाई, आपकी कुर्बानी हो गई, आपको पूरा का पूरा सवाब मिल गया। अगर कोई शख्स अपने घर में जानवर ख़रीद के लाए, रखे, बच्चों को उससे अटैच करे, ख़ुद ज़िबा करे और नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत को अपने घर में ज़िंदा करे ताकि वो तसलसल आगे उसकी नस्लों में जारी हो, जो शख्स इस नीयत से काम करता है ना, तो मेरे नज़दीक वक्फ कुर्बानी से ये रंग ज़्यादा आगे चला जाएगा। इस वजह से कि इस वक्त बहुत बड़ा तबका कुर्बानी के ख़िलाफ़ भी खड़ा हुआ है। जैसे चंद साल पहले एक हमारे जानने वाले हैं, उन्होंने किसी को हिस्सा दिया तो पता लगा जी 10 तारीख को सुबह 10 बजे वो 20 किलो का फ्रोजन पैकेट गोश्त का उनको मिल गया। अच्छा, ईद के पहले दिन 10 बजे फ्रोजन गोश्त के लिए आपकी कुर्बानी थी, पहुंच गई आप। देखिए, असल में इन लोगों के जहन में बात यह है कि कुर्बानी का मकसूद गोश्त है। वह गोश्त इतना ज़्यादा हो जाता है, गोश्त की ज़रूरत नहीं है, उससे बेहतर नहीं है कि हम उसको दवाई लेकर दे दें, उसको पैसे ले दें, उसकी ज़रूरत पूरी कर दें, आटा डाल दें, राशन डाल दें। क्या हर काम दुनिया में वही करते हो जो वाजिब होता है? क्या कभी कोफ्ते खाने से पहले अरकान ये पूछे वाजिब है कोफ्ते खाना? बिरयानी खाना, पुलाव खाना वाजिब है? वाजिब तो जान पहचाना है, वो तो सूखी रोटी से भी बच सकती है, तो फिर क्यों खाते हो कोफ्ते, क्यों खाते हो बिरयानी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। इस एपिसोड में हम फ़लसफ़ा कुर्बानी के ऊपर अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों से गुफ्तगू करेंगे। बुनियादी तौर पर जैसा आपने इल्म में है कि हर साल करोड़ों लोग, करोड़ों मुसलमान दुनिया भर में कुर्बानी करते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग देखा देखी, एक दूसरे की देखा देखी भी कुर्बानी करते हैं, अच्छी बात है। लेकिन ज़रूरत इस अमर की है कि फ़लसफ़ा कुर्बानी और कुर्बानी के पीछे क्या मकसद है, ये हर मुसलमान के जहन में हो। और अल-कहफ़ वक्फ़ कुर्बानी और वक्फ़ कुर्बानी क्या है, शरई हवालों से, कुर्बानी के हवाले से जो कुछ मसाइल हैं जो ज़्यादा हाईलाइट किए जाते हैं, जो पूछे जाते हैं और जो हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देखते हैं, वो आज हम अपने पैनल के सामने रखेंगे। हमारे साथ आज पहले हमारे गेस्ट मुफ्ती शाहिद उबैद साहब हैं। आप मारूफ़ आलिम दीन हैं। हाफ़िज़ इब्राहीम नक्शबंदी साहब हैं जो अल-कहफ़ के रूह रवां हैं। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपने वक़्त निकाला। मुफ्ती साहब, सबसे पहले ये बताइएगा कि मुख्तसरन कि ये कुर्बानी का जो फ़लसफ़ा है, ये बुनियादी तौर पर है क्या? यानी आम आदमी सब तो ये जानते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और उसकी, लेकिन इसका फ़लसफ़ा क्या है? यानी हम हर साल, अगर मैं एक आम अंदाज़ में पूछूं, तो हम हर साल कुर्बानी क्यों करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम, अम्मा बाद। आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि कुर्बानी की रूह क्या है और इसका फ़लसफ़ा क्या है। कुर्बानी की रूह ये है कि जानवर को अल्लाह के लिए कुर्बान कर देना, गोया अल्लाह की बारगाह में नजराना पेश करना, ये है कुर्बानी। ठीक, और इसी तरह ये कुर्बानी से जो हमें सबक मिलता है वो ये मिलता है
کہ ہم نے اپنی عقل کے اوپر فیصلے نہیں کرنے بلکہ اللہ کے حکم کے اوپر فیصلے کرنے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، ما هذه الاضاحی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قربانیاں کیا چیز ہے؟ یہ صحابہ نے سوال کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، سنت ابیکم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، تمہارے والد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا تھا تو بچہ واقف ہے، ان کو حکم یہ ہوا تھا بچے کے گلے پر چھری چلانے کا کہ بچے کو اللہ کے لیے قربان کر دو، اللہ اکبر۔ بچے کو اللہ کے لیے قربان کر دو۔ پلٹ کر ابراہیم علیہ السلام نے یہ سوال نہیں کیا، اے اللہ میرے بچے کا کیا جرم ہے، میں کیوں ذبح کر دوں؟ یا بچے نے حضرت اسماعیل علیہ السلام جن کی پشت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آنا تھا، انہوں نے یہ سوال نہیں کیا، ابا جان میں نے کسی کو قتل کر دیا ہے، میں نے کہیں دھماکہ کر دیا ہے، یہ کس جرم میں مجھے ذبح کیا جا رہا ہے؟ یہ دونوں سمجھتے تھے کہ جب اللہ کا حکم آ جائے بس اب ہماری آنکھیں بند ہیں، اس میں چوں چرا کی گنجائش نہیں۔ یہی قربانی کا فلسفہ ہے، اللہ کا حکم آ جائے اب اس میں چوں چرا کی گنجائش نہیں ہے۔ اسی قصے میں ہی ہے، فلما اسلم وتلہ للجبین، ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام دونوں اسلام لے آئے۔ اسلام کا معنی ہے اپنی گردن جھکا دینا، دونوں نے اللہ کے حکم کے آگے گردن جھکا دی۔ باپ ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گیا اور بیٹا ذبح ہونے کے لیے تیار ہو گیا۔ کیوں چرانے بھی کیوں کرو؟ کیا جرم ہے؟ کیا غلطی ہے؟ کس بنا پر ذبح کا حکم کیا جا رہا ہے؟ ہمیں قیامت تک کے لیے سبق دے دیا کہ اللہ کے حکم کے آگے یہ قربانی کا فلسفہ ہے، چوں چرا کی گنجائش نہیں۔ جو اللہ حکم دے، ہماری چھوٹی سی کھوپڑی میں اس کی حکمت فلسفہ آئے یا نہ آئے، آنکھیں بند کر کے اس پر عمل کرنا، یہی فلسفہ ہے۔ ماشاء اللہ، بہت اچھا۔ مصعب یہ بتائیے گا کہ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، تو ابراہیمی مذاہب دنیا میں کہے جاتے ہیں وہ اسلام، عیسائیت اور یہودیت ہیں، تو کیا اسلام کے علاوہ جو باقی مذاہب ہیں کیا ان میں بھی قربانی کا ابھی کوئی کانسیپٹ موجود ہے یا صرف مسلمان ہی قربانی کرتے ہیں؟ قربانی کی شان بلند ہوئی تھی ابراہیم علیہ السلام کے اس واقعے سے، یہ جو معاملہ ہوا بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم ہوا، ورنہ حضرت آدم علیہ السلام کے دور سے لے کر حضور تک ہر دور میں ہر شریعت کے اندر قربانی جو ہے وہ عبادت رہی ہے۔ آدم علیہ السلام کے جو بیٹے تھے حابیل اور قابیل، ان کا واقعہ پیش آیا کہ قابیل ایک لڑکی سے شادی کرنا چاہتا تھا، اسی سے اب وہ حابیل بھی جو ہے وہ دلچسپی رکھتے تھے شادی کرنے کے لیے۔ تو اب یہ قضیہ آدم علیہ السلام کے سامنے پیش ہوا اور فرمایا قربانی دو، جس کی قربانی ہو گئی قبول ہو گئی وہی صحیح ہوگا۔ تو اب آتا ہے روایات میں کہ اب قربانی کیا تھی؟ قربانی یہ تھی کہ جو قابیل تھے انہوں نے ایک چھترا ذبح کیا۔ اس دور میں حضور سے پہلے جتنی بھی شریعتیں تھیں ان میں قربانی کا گوشت حلال نہیں تھا۔ نہیں، یہ تو قرآن مجید میں موجود ہے کہ اس کو ذبح کر کے وہ میدان میں چھوڑ دیتے تھے، اوپر سے آگ آتی تھی وہ جلاتی تھی، اور جلا دیا یہ نشانیوں قبول ہو گئی، نہیں جلایا مانا قبول نہیں ہوئی۔ ٹھیک، انہوں نے وہ چھترا رکھ دیا ذبح کر کے۔ انہوں نے کیا کیا کہ دوسری چیزیں کو گندم وغیرہ کوئی سبزی وغیرہ اس ٹائپ کی چیزیں رکھ دی۔ آگ آئی تو انہوں نے حابیل کی جو وہ چیزیں تھی گندم وغیرہ اس کو تو جلا دیا، چھترے کو نہ جلایا جو قربانی کی تھی۔ اسی چیز کا رنج تھا قابیل کو، اور انہوں نے پھر قتل کر دیا تھا حابیل کو۔ ٹھیک، تو قربانی تو انہوں نے بھی کی، ہر شریعت میں ہوتی رہی، لیکن فرق یہ رہا کہ اس کا گوشت ان کے لیے حلال نہیں تھا۔ یہی سوال یہودیوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا کہ اگر آپ اللہ کے نبی ہیں تو قربانی کا گوشت کیوں حلال ہے آپ کے لیے؟ ٹھیک، کیونکہ اس سے پہلے تو جتنی بھی شریعتیں چلی ہیں قربانی کا گوشت کھانا حرام تھا ان کے لیے، وہ تو رکھتے تھے، آگ جلاتی تھی، تو آگ کے گوشت کو پھر وہ آگ کیوں نہیں جلاتی؟ یہ تاکلہ النار قرآن مجید میں آتا ہے نا، آگ آئے وہ اس گوشت کو کھا جائے، یہ آگ کے لیے کیوں نہیں؟
ये उनका एतराज़ था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मालूम हुआ हर दीन में, हर शरीयत के अंदर कुर्बानी इबादत ही रही है, लेकिन एक शान बुलंद हुई है, एक आज़मत बुलंद हुई है इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के किस्से से, वरना ये हर शरीयत के अंदर इबादत नहीं। बिल्कुल सही। अच्छा, दूसरा ये बताइएगा कि एक तो ये जो हम बात कर रहे हैं ये इनफरादी कुर्बानियों की है, ये जो इज्तमाई कुर्बानी और फिर वक्फ कुर्बानी का कॉन्सेप्ट है, ये इस्लामिक हवाले से कहाँ से आया, कैसे आया, इसके ऊपर कुछ रोशनी डालें। देखें, ये माशाल्लाह अल्लाह ताला काम ले रहे हैं हमारे भाई इब्राहिम साहब से भी। पूरे पाकिस्तान में जहाँ जहाँ ज़रूरत है गोश्त भी अल्लाह ताला इनकी बरकत से अल्लाह ने एक वसीला बनाया हुआ है। वक्फ कुर्बानी का माना ये है कि उस कुर्बानी का गोश्त सदका हो गया, वरना अगर फिकी लिहाज से, दीनी लिहाज से आप देखें तो दीनी लिहाज से वक्फ बोलते हैं कि एक चीज़ की असल को बाकी रखा जाए क़यामत तक, उसके मुनाफे को वक्फ कर दिया जाए। जैसे अब मस्जिद है, मस्जिद हमने वक्फ कर दी अल्लाह के लिए, अब वो जगह इसी तरह रहेगी, वो ख़त्म नहीं होगी, ठीक, लेकिन उससे फ़ायदा क़यामत तक उठाया जाता रहेगा। मदरसे भी यही है, हॉस्पिटल वक्फ कर दे वो भी यही है। कुर्बानी ज़ाहिर है उसका गोश्त खा जाना इन्होंने, ये वक्फ बमाना सदका है, यानी जो लोग ये चाहते हैं कि मज़ीद सवाब कमाएं, क्योंकि कुर्बानी में आपके तवस्सुत से अर्ज़ करना चाहता हूँ, कुर्बानी नाम जानवर के गले पर छुरी चलाने का है। आपने जानवर के गले पर छुरी चलाई, आपकी कुर्बानी हो गई, आपको पूरा का पूरा सवाब मिल गया। और ये सिर्फ इन 3 दिनों में इबादत है, 10, 11, 12। इसके अलावा पूरा साल जानवर के गले पर छुरी चलाते रहे, आपको गोश्त सदका करने का तो सवाब हो जाएगा। ये छुरी चलाना, अल्लाह के लिए जानवर को कुर्बान करना, ठीक, इसका सवाब आपको नहीं मिलेगा। छुरी चलाई, कुर्बानी होगी। अब अगर जो भाई एक तो वो कुर्बानी कर रहे हैं, उसके बाद उनका गोश्त भी सदका हो रहा है, वो गरीब के मुंह में जा रहा है, तो उनको मजीद सवाब मिल रहा है। एक तो कुर्बानी का सवाब पूरा का पूरा, दूसरा वो गरीब, खास तौर पर जो बेचारे जरूरतमंद हैं, जिनके लिए एक समझे कि एक आस लगी हुई होती है कि ईद आएगी वो अल्लाह की मेहमानी के देंगे ना, हदीस में आता है, तो हमारी भी मेहमान नवाजी होगी, हम भी गोश्त खाएंगे, हम भी अल्लाह के मेहमान बनेंगे। तो ये उनके लिए एक मजीद एक सदके वाला एलिमेंट भी इसके अंदर आ जाता है। अच्छी बात है। यानी हम ये कह सकते हैं कि जो लोग वक्फ कुर्बानी करते हैं उनको उन आम लोगों की निस्बत जो इनफरादी कुर्बानी करके हिस्से बांटते हैं उनसे ज़्यादा सवाब मिलेगा, क्योंकि उन्होंने सारे का सारा गोश्त ही अल्लाह की राह में सदका कर दिया। मैंने अर्ज़ किया, कुर्बानी नाम जानवर के गले पर छुरी चलाने का है। छुरी चलाई, पूरा का पूरा सवाब मिल गया, भले एक बोटी भी आपने सदका नहीं, प्लस सवाब लेने के लिए, यानी सदके का सवाब भी मिल जाएगा। कुर्बानी का सवाब तो सबको बराबर मिला, लेकिन जिन्होंने गोश्त सदका नहीं किया उनको सदके का सवाब नहीं मिला। अब ये जो भाई जिनका गोश्त गरीब के मुंह में जा रहा है, ठीक है, और तो जाहिर है कि ये इनको प्लस ये है कि सदके का सवाब भी मिल रहा है, कुर्बानी का सवाब प्लस जैसे दूसरों को मिल रहा है इनको मिल रहा है, लेकिन इनके लिए इजाफा ये है कि इनको सदके का सवाब भी मिल रहा है। बिल्कुल ठीक है। तो हज़रत ये बताइएगा आप कि जो अलकहफ़ की वक्फ कुर्बानी है, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि बाकी जो इदारे काम कर रहे हैं, ज़ाहिर है हर किसी के ऊपर क्रिटिसाइज़ हमारा मकसद नहीं है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि अलकहफ़ वक्फ कुर्बानी बाकी इदारों की निस्बत किस तरह से ज़्यादा बेहतर है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, पहले जो गुज़िश्ता सवाल था ना, तो उस हवाले से ज़रा सी मैं गुफ्तगू करना चाहता हूँ कि कुर्बानी वक्फ करने में कुर्बानी का सवाब भी मिला और सदक़े का सवाब भी मिला, बेहतरीन तरीके से हज़रत ने फरमाया। लेकिन इसका एक एंगल और भी है। सवाल ये था कि वक्फ करना बेहतर है या घर में करना बेहतर है। अगर तो कोई, ये मेरा अपना ज़ौक़ है, मैं मुफ्ती साहब बड़े हैं तो पूरे अदब एहतराम के साथ, ये मेरा अपना ज़ाती ज़ौक़ है, इस्लाह भी हो जाएगी। अगर कोई शख्स अपने घर में जानवर ख़रीद के लाए, रखे, बच्चों को उससे अटैच करे, ख़ुद ज़िबा करे और नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत को अपने घर में ज़िंदा करे ताकि वो तसलसल आगे उसकी नस्लों में जारी हो, जो शख्स इस नीयत से काम करता है ना, तो मेरे नज़दीक वक्फ कुर्बानी से ये रंग ज़्यादा आगे चला जाएगा। इस वजह से कि इस वक्त बहुत बड़ा तबका कुर्बानी के ख़िलाफ़ भी खड़ा हुआ है।
تو ہمیں اپنے معاشرے میں بہت مرتبہ یہ لوگوں کو کہتا رہتا ہوں کہ مسلمان ممالک میں آج بہت ساری جگہ ایسی آسانیاں قربانی کی نہیں رہیں جو ہمارے یہاں پاکستان میں ہیں، اور ہم پاکستانی شوق اور جذبے سے اپنے گھروں میں قربانی کر رہے ہیں. اس کو ہمیں چھوڑنا نہیں چاہیے، اس پہ اور بڑھنا چاہیے تاکہ آگے موقع ہی نہ ملے کسی کو کہنے کا. جب ہم چیزوں سے پیچھے ہٹتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ وہ حالات لے آتے ہیں کہ جیسے عرب ممالک میں آپ گھر میں قربانی نہیں کر سکتے، آسانیاں نہیں ہیں وہ والی. تو اس لیے اپنے گھروں میں قربانی کا جو رواج ہے اس کو باقی رکھنا اور اس پہ کام کرنا، یہ بہرحال ایک بہت اہم ضرورت ہے. تو حضرت میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ الکہف دوسرے اداروں سے کیسے آپ بہتر اور منفرد سمجھتے ہیں؟ یہ تو بڑا مشکل سوال ہے جی. جو دینی ادارے ہیں، جن کے ہاں دینی سوچ ہے، دینی اپروچ ہے اور شریعت کی جن کے ہاں قدر ہے، تو وہ سب تو ہم سے بہتر ہیں اور ہم سب ان کے ساتھ ہیں الحمدللہ رب العالمین. ہاں، بہت سارے ایسے ادارے ہیں جن کے ہاں دینی اپروچ نہیں ہے. وہ کھال کے لیے تو بڑے فکر مند ہوتے ہیں، لیکن ان سے کہو نماز باقی دین انہیں نہیں معلوم ہوتا. وہ قربانی کو ایز اے بزنس لے رہے ہوتے ہیں. جیسے چند سال پہلے ایک ہمارے جاننے والے ہیں، انہوں نے کسی کو حصہ دیا تو پتہ لگا جی 10 تاریخ کو صبح 10 بجے وہ 20 کلو کا فروزن پیکٹ گوشت کا ان کو مل گیا. اچھا، عید کے پہلے دن؟ عید کے پہلے دن 10 بجے فروزن گوشت کی جی آپ کی قربانی تھی، پہنچ گئی. اب صحیح. پھر جب ہم سلاٹر ہاؤس میں لکھنے گھوما پھرا دیکھا تو لوگوں نے ہمیں یہ بھی کہا، ہم نے کہا یار بجٹ ہمارا تھوڑا ہوتا ہے، تو آپ ایکسپورٹ والے ڈیل کرتے ہو سارا سال، تو 3 دن میں ذرا گزارا کر لو. کہ جی 3 دن غذائی مہنگا ملتا ہے، ہم کدھر گزارا کریں، آپ ایسا کرو 1 دن پہلے کروا لو، آپ کو 5000 چھوڑ دیں گے، یوں چھوڑ دیں گے، یہ کر لیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو تمام دینی ادارے جس میں الکہف بھی الحمدللہ شامل ہے، ہم لوگ کوشش یہ کرتے ہیں کہ شریعت کے تقاضوں کو پورا کیا جائے اور لوگوں کی امانت صحیح طریقے سے ادا کر دی جائے. اگر اس پہلو سے دیکھا جائے تو الحمدللہ جو مستند بڑے دینی ادارے ہیں تو اس میں تو یہ کام ہونا چاہیے. باقی عام جو لوگ ہیں وہ آپ کو گوشت بھی پہنچاتے، ہوتا کیا ہے یہ بھی ہمیں معلوم ہوا کہ مفتی صاحب 7 حصے ہوتے ہیں جی ایک جانور میں. تو آپ کسی کو 18 کلو دے دیں تو وہ خوش ہو جائے گا، 20 کلو دے دیں تو بہت خوش ہو جائے گا جو مل گیا. 140 کلو، وہ 250 کلو کا 125 کلو کا ایک جانور کر کے 12 لوگوں کو بھگلا دیتے. یہ پتہ نہیں کیا کیا چیزیں چل رہی ہیں. تو ہمارا اس میں رہنے کا مقصد جو ہے نا، شعائر اسلام کو پورا کرنا اور لوگوں کو سنت کے مطابق شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے چیز پہنچانا، یہ ہمارا گول ہے. اب ہم کسی سے اچھے ہیں یا برے ہیں اس کے بارے میں پھر آپ ہی بتائیں، یہ میرے لیے بتانا مشکل ہے. سر یہ بتائیے گا کہ اب ایک عام آپ نے فلسفہ قربانی بتا دیا کہ اللہ کا حکم آ گیا اور بس اس کے آگے کچھ نہیں. ایک عام آدمی آج کے دور میں جو ظاہر ہے اس نے اپنے مال بھی خرچ کرنا ہے، اور اگر گھر پہ اس نے رکھنا ہے تو پھر ظاہر ہے اپنی جان کی قربانی بھی، وقت بھی اس پہ لگانا ہے. اس کے لیے آپ اس کے ذہن میں کیا ہونا چاہیے جو اس کو موٹیویٹ کرے؟ میں یہ بنیادی طور پہ یہ سوال اس لیے ہے کہ جس طرح حضرت نے بھی بیان کیا کہ یہ ان شاعر میں سے ہے جس کے خلاف ایک بہت بڑا طبقہ کھڑا ہو گیا ہے، لبرلز کھڑے ہو گئے ہیں. وہ کہتے ہیں یار کیا ضرورت ہے قربانی کرنے کی، یہی پیسے آپ غریبوں کو دے دیں، کسی کا جہیز بنا دیں، کولر لے کر دے دیں، یہ کر دیں وہ کر دیں. تو ایک عام آدمی جس کو دین کا بہت زیادہ نالج نہیں پتہ، اس کو آپ کیسے موٹیویٹ کریں گے کہ وہ قربانی نہیں کر رہا، وہ قربانی کرے؟ دیکھیے اصل میں ان لوگوں کے ذہن میں بات یہ ہے کہ قربانی کا مقصود گوشت ہے. گوشت اتنا زیادہ ہو جاتا ہے، گوشت کی ضرورت نہیں ہے. اس سے بہتر نہیں ہے کہ ہم اس کو دوائی لے کر دے دیں، اس کو پیسے لے دیں، اس کی ضرورت پوری کر دیں، آٹا ڈال دیں، راشن ڈال دیں، ٹھیک ہے نا، اس کو پاؤں پہ کھڑا کر دیں، کوئی ریڑھی لگا دیں بجائے قربانی میں لگانے کے. تو کیونکہ گوشت ضائع ہو جاتا ہے، گوشت تو ویسے ہی وافر ہو جاتا ہے. تو یہ قربانی کا مقصود گوشت نہیں ہے، اللہ کے حکم پر عمل کرنا ہے. جیسے کوئی بندہ کہے کہ میں لاکھوں روپیہ جو حج کے اوپر لگاؤں گا، اب کم سے کم حج 12-13 لاکھ روپے سے ہو رہا ہے، پھر میں حج فرض نہیں کرتا، یہی پیسے میں غریب کو دے دیتا ہوں، ٹھیک، میں نہیں کرتا حج، تو کیا اس کا حج ادا ہو جائے گا؟ کیا اس کی خلاصی ہو جائے گی؟ حضور فرماتے ہیں یہ بندہ یہودی ہو کر مرے یا عیسائی ہو کر مرے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں. بھئی جب اللہ کا حکم آ گیا قربانی تو سکھلا ہی یہ بات رہی ہے کہ عقل آپ کی پیچھے رہ گئی ہے. آپ نے اللہ کے حکم پر عمل کرنا ہے.
یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پتا تھی. ساری زندگی ہر سال 2 چھترے 2 جانور قربان فرمایا کرتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ایک اپنی طرف سے اور ایک امت کی طرف سے. اور عجیب بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہوتا تھا وہ اللہ کے رستے میں دے دیتے تھے، صدقہ فرما دیتے تھے. آپ کے پاس تو رہتا ہی کچھ نہیں تھا، آپ تو صاحب نصاب بھی نہیں تھے، قربانی آپ پر واجب بھی نہیں تھی. اس کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال 2 جانوروں کی قربانی فرماتے تھے، ایک اپنی طرف سے اور ایک ساری امت کی طرف سے. اور حجۃ الوداع میں 100 اونٹوں کی قربانی فرمائی ہے. کیا یہ مسئلہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ نہیں تھا؟ اشارہ کس طرح؟ قربانی اللہ کے حکم کے اوپر عمل کرنے کا نام ہے، جانور کے گلے پر چھری چلانے کا نام ہے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے ان دنوں میں خون بہانے سے زیادہ پیارا اللہ کو کوئی عمل نہیں. سب سے پیارا عمل اگر کوئی ہے تو وہ خون بہانا ہے. مانا قربانی نام خون بہانے کا. الحج العج والتج، خون بہانا ہے. حج میں بھی خون بہانا ہے، قربانی میں بھی خون بہانا ہے. یہ اصل عبادت ہے. یہ ادھر لے کر چلے گئے، یہ گوشت ہے، بھی گوشت کدھر لے کر جانا ہے، اس سے بہتر نہیں پیسے دے دے. یہ گوشت مقصود ہی نہیں ہے. جیسے نماز کوئی نہ پڑھے صدقہ دے دے، حج نہ کرے پیسے دے دے، وہ عبادت قبول نہیں ہے. یہ آپ کی قربانی والی عبادت بھی نہیں ہوگی، یہ الگ سے مستقل حکم ہے. پھر حضور فرماتے ہیں جانور کے جسم پر جتنے بال ہیں اللہ اتنی نیکیاں عطا فرماتے ہیں قربانی کرنے والے. اور وہ تو ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ہیں، ہزاروں لاکھوں نیکیاں ملتی ہیں. اسی لیے رکھانی فرماتے ہیں کہ جس پر واجب ہے وہ تو کرے ہی کرے، کیونکہ حضور نے ڈانٹا ہے واجب ہونے کے باوجود قربانی نہ کرنے والے کو. وہ ہماری عیدگاہ میں آنا دور کی بات ہے، عید والے دن عیدگاہ کے قریب بھی نہ پھٹکے. جو استطاعت رکھتا ہے قربانی واجب ہے، قربانی نہیں کرتا شدید ناراضگی کا اظہار فرمایا، دور ہو جائے ہماری عیدگاہ سے. ٹھیک حضرت فرماتے جس پر نہیں بھی واجب، بھائی حضور پر واجب نہیں تھی قربانی نہیں کرتے رہے تو ہمیں بھی کرنی چاہیے اگر ہمت تھوڑی سی بنتی ہے. کیا ہر کام دنیا میں وہی کرتے ہو جو واجب ہوتا ہے؟ کیا کبھی کوفتے کھانے سے پہلے رکھنا یہ پوچھے واجب ہے کوفتے کھانا، بریانی کھانا، پلاؤ کھانا واجب ہے؟ واجب تو جان بچانا ہے، وہ تو سوکھی روٹی سے بھی بچ سکتی ہے. تو پھر کیوں کھاتے ہو کوفتے، کیوں کھاتے ہو بریانی؟ تو دنیا کے لیے تو نہیں پوچھتے واجب ہے یا نہیں ہے، تو اللہ کے لیے پوچھتے ہو. تو یہ پوچھو ثواب کتنا ہے. تھوڑی سی بھی ہمت بنتی ہے تو وہ پھر کرنی چاہیے، ضرور کرنی چاہیے. بالکل صحیح، بہت اچھا. اچھا یہ بتائیں کہ جیسے اسلام میں بہت سارے ارکان ایسے ہیں جن کی قضا ہے، نماز آپ نے نہیں پڑھی تو آپ کو قضا کرنی پڑے گی. اسی طرح باقی احکام ہیں، روزے آپ نے نہیں رکھے تو رکھنے پڑیں گے. اگر ایک آدمی کسی وجہ سے 1 سال قربانی نہیں کر پایا اور آپ کی اس گفتگو کو سننے کے بعد اس سال اس نے ارادہ کیا ہے کہ یار میں قربانی کرتا ہوں، اس کو یہ بھی پتہ ہے کہ میں نے پچھلی سال نہیں کیا تو میں گناہ گار بھی ہوں، کیا وہ اس کے ذمے، ایک ہے کہ وہ بائی چوائس کرے، ایک ہے کیا اس کے ذمے ہے پچھلی کسی قضا کو واجب الادا قربانی کرنا اس کے لیے ضروری فرض ہے، واجب ہے، کیا ہے؟ اگر کسی کی قربانی یا قربانیاں رہ گئی جبکہ قربانی اس کے ذمے میں واجب بھی تھی، ٹھیک، اور مرنے سے پہلے اللہ نے توفیق دے دی کہ یار میرے سے غلطی ہو گئی ہے، میں اللہ سے سب سے پہلے تو توبہ کرے. جو اس نے قربانی ادا چھوڑ دی ہے، گناہ کیا ہے، گناہ کبیرہ کیا ہے، اللہ سے توبہ کرے، اللہ سے معافی مانگے. ٹھیک، کہ جو ادا چھوٹی ہے اللہ معاف کر دے. ٹھیک، اب اس کی قضا کرے. اور ہر چیز کی قضا اس کے شایان شان ہوتی ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیا. قربانی کی قضا قربانی کی شکل میں نہیں. نماز قضا ہوگی نمازی پڑھے گا، قربانی کی قضا قربانی کی شکل میں نہیں ہوگی، بلکہ جب آپ اس کی قضا کرنا چاہ رہے ہیں اس وقت دیکھیں کہ ایک درمیانے مناسب وہ جانور جس کی قربانی ہو سکتی ہے اس کی قیمت کیا ہے. وہ قیمت مستحق زکوٰۃ کو صدقہ کرنا واجب ہے، قربانی کرنا نہیں. قربانی کے دنوں میں بھی قضا قربانی نہیں ہے، صدقہ ہے. صدقہ ہے. پیسے صدقہ کرنے پڑیں گے اس جانور کی قیمت جو مناسب جانور قربانی والا ہو. اگر وہ صاحب حیثیت ہے یعنی وہ کر سکتا ہے. اگر اس پر قربانی واجب تھی تب قضا آئے گی، اور اگر واجب ہی نہیں تھی تو. اچھا عام آدمی کے لیے یہ بھی سمجھا دیں کہ ایک عام شخص کس پر قربانی واجب ہے اور کس پر نہیں. یہ بھی اچھا سوال. اچھا قربانی کس پر واجب ہے کس پر واجب نہیں. ایک موٹی سی بات آپ کے سامنے عرض کر دوں
जिस पर ज़कात वाजिब है उस पर लामुहाला कुर्बानी वाजिब है। एक बात हुई, जो शख्स ज़कात देता है उस पर ज़कात फर्ज है, उस पर कुर्बानी भी वाजिब है। प्लस ये कि ज़कात में ज़रूरत से ज़ायद चीज़ें नहीं देखी जाती, कुर्बानी में ज़रूरत से ज़ायद सामान भी देखा जाता है। ठीक, मिसाल के तौर पर एक प्लॉट लेकर रखा हुआ है, चलो कोई नहीं यार बच्चों के काम आ जाएगा, मेरा तो अपना घर है, ये ज़रूरत से ज़ायद है, बेचने की नीयत से नहीं है, बच्चों के लिए या कभी जरूरत पड़ जाएगी देख लेंगे, उस पर ज़कात नहीं है, लेकिन उसको कुर्बानी उस क्योंकि ये ज़रूरत से ज़ायद है। ठीक हो गई। ख़वातीन ने कीमती कीमती ड्रेस रखे होते हैं, फंक्शनल ड्रेस, और वो बड़े बड़े कीमती होते हैं जो आम रोज़मर्रा इस्तेमाल में नहीं आते। जो रोज़मर्रा इस्तेमाल में आते हैं वो तो ज़रूरत के होते हैं, उनका एतबार नहीं है। जैसे फ्रिज हो गई, ज़रूरत के कपड़े हो गए, ये बर्तन हो गए, AC हो गया, एक मोटरसाइकिल होगी, एक गाड़ी होगी या मोबाइल, ये ज़रूरत की चीज़ें हैं। इसके अलावा जो ज़रूरत से ज़ायद चीज़ें हैं उनकी कीमत लगाई जाएगी। अगर वो कीमत पहुंच जाती है 52.5 तोले चांदी की कीमत के बराबर, जो कि तकरीबन मेरा अंदाज़ा 1,40,000 रुपये की लगभग बनती है आजकल। 1,40,000 की लगभग सोना, चांदी, नकदी, करेंसी या ज़रूरत से ज़ायद सामान, ये सारी चीज़ें मिलाकर 1,40,000 कर्जा माइनस करने के बाद बन जाता है कुर्बानी वाजिब। फिर जिस पर वाजिब है, आपके तवस्सुत से एक मैं पैगाम आगे पहुंचाना चाहता हूं, वो तो अपनी वाजिब करेगा ही करेगा, वरना हुजूर ने बड़ी शदीद डांट पिलाई, जिनकी सिफारिश के बहाने हम बैठे हुए हैं कि हुजूर की सिफारिश होगी तो हम जन्नत में जाएंगे, हमारे आमाल कहाँ इस काबिल हैं। ठीक है ना जी, तो उनके सिफारिश के सहारे हम बैठे हुए हैं, और वही इतनी डांट पे लाएँ और इतनी नफ़रत का इजहार करें, वो हमारी ईदगाह के करीब भी ना आए। लिहाजा जिस पर वाजिब है वो तो अपनी करेगा ही करेगा। अल्लाह अगर हिम्मत दे देता है तो एक कुर्बानी और नफली भी कर ले, इसलिए वो कुर्बानी करे हुजूर की तरफ से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उसमें किसी और को शरीक ना करे, सिर्फ हुजूर के। अगर कबूल हो गई ना तो समझे बेड़ा ही पार हो गया। आखिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपकी तरफ से कुर्बानी नहीं की, मेरी तरफ से भी की है, आपकी तरफ से भी की है, सबकी तरफ से की है। ठीक, क़यामत तक आने वाले हर मुसलमान की तरफ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी करके चले गए। ए अल्लाह, क़यामत तक जितने आने वाले मुसलमान हैं इसका सवाब मैं उनको हदिया करता हूँ, तो हमें भी तो उन्हें याद रखना चाहिए। तो एक नफली कुर्बानी तो वो होनी चाहिए, अगर अल्लाह हिम्मत दे दे, ये बड़ी एक सआदत की बात होगी। समझ साहब, आपने बताया निसाब का कुर्बानी का, आपने बताया जिसके ऊपर ज़कात है और जिसके ऊपर ज़रूरियात ज़िंदगी से ज़्यादा। ज़कात में तो एक और शर्त भी होती है ना कि 1 साल उसको मुद्दत पूरी हो, क्या कुर्बानी में भी ऐसा कुछ है? कुर्बानी में साल गुजरना ज़रूरी नहीं है। कुर्बानी में ईद के दिनों में हम देखेंगे 8 साहिब निसाब है या नहीं, कुर्बानी का निसाब मुकम्मल है या नहीं। उस दिन भी 3 दिनों में से किसी एक वक्त में भी हो जाता है, कुर्बानी इसके दिन में वाजिब होती है। आपकी वसातत से एक बात मैं अर्ज करना चाहूँगा, वो ये है कि ये जो हम कसाई बुलाते हैं जानवर ज़िबा करने, ठीक, इसमें एक बड़ी गलती हो जाती है। इन्होंने जाहिर है जगह जगह जाना होता है, इनके ये दिन होते हैं जिसमें इन्होंने कमाई करनी होती है, तो जल्दी जल्दी जानवर गिराकर इनका गोश्त निकालकर आगे जाना, आगे से आगे जाना है। अब ये करते क्या है, जो मैंने खुद मुशाहिदा किया इनके ऊपर खड़े होकर, असल सुन्नत अमल ये है कि जानवर को किबला रुख लिटाया जाए, और लिटाने के बाद हमारी शरीयत इतनी प्यारी है, इतनी प्यारी है, वो कहती है कि एक जानवर के सामने तुमने दूसरा जानवर ज़िबा नहीं करना, इस जानवर को तकलीफ होगी। यानी जानवर की तकलीफ भी गवारा नहीं है, इंसानों की तकलीफ कैसे गवारा हो सकती है। खैर, उसको लिटाया जाए, किबला रुख लिटाया जाए, और उसके बाद उसके गले पर अल्लाह का नाम लेते हुए छुरी चलाई जाए, और उसकी 4 रगें काट कर उसको छोड़ दिया जाए। ठीक, उसके अंदर जो नापाक खून है, खून नापाक होता है, तो जब वो नापाक खून निकल जाता है तो पीछे गोश्त पाक रह जाता है, तो वो नापाक खून निकल जाएगा। इस तरीके से जानवर की रूह आसानी से निकल जाएगी, उसको कोई इजाफी तकलीफ नहीं होगी। ये क्या करते हैं, ये मैंने खुद देखा है बेशुमार, और हमने इनको टोका भी है। ये 4 रगें काटते हैं, काटने के बाद ये छुरी जाती है इनकी सीधी हराम मगज में। इसमें इनका फायदा ये होता है
کہ حرام مغز میں جب یہ چھری چلاتے ہیں نا تو جانور جلدی ٹھنڈا ہو جاتا ہے، لیکن یہ اضافی تکلیف دینا ہے جانور کو جو کہ ناجائز ہے اور گناہ ہے، یہ گناہ ہے۔ تو اس لیے جو ہمارے بھائی کر رہے ہیں یا کروا رہے ہیں وہ خاص طور پر اس چیز کو مد نظر رکھیں کہ اضافی تکلیف جانور کو پہنچانا بھی ناجائز ہے اور گناہ ہے۔ ٹھیک، آپ یہ دیکھیں 4 رگیں کٹنی چاہیے، اس کے بعد اس کو چھوڑ دیں۔ حضرت تھانوی علیہ رحمت فرماتے ہیں کہ 4 رگیں کٹنے سے جانور کی روح اتنی آسانی سے نکل جاتی ہے جتنا اصل موت سے بھی نہیں نکلتی۔ شریعت نے سہولت رکھی ہوئی ہے، اس کو اضافی تکلیف پہنچانا ناجائز ہے اور گناہ ہے، اس لیے اس چیز کا خاص طور پر اہتمام کرنا چاہیے اور اس کو سمجھنا۔ شکریہ جی، آج کا ہمارا الحمدللہ یہ سیشن مکمل ہوا۔ آپ دونوں حضرات کا تشریف لانے کا بہت شکریہ۔ محترم ناظرین، ہماری یہ ایپیسوڈ مکمل ہو چکی ہے۔ انشاءاللہ اگلی نشست میں کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔